औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, उम्मीद है कि आप सब बखैर आफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, जिस ज़मीन पे हम रहते हैं वो कायनात यानी दुनिया, जहाँ आलिम कुल मखलूक़ात व मौजूदात का मतलब कायनात है। यानी जिस ज़मीन पे हम रहते हैं वो कायनात का एक छोटा सियारा है और इस ज़मीन की सतह फ़िज़ा से ज़्यादा बुलंद नहीं। प्यारे बच्चों, किसी चीज़ का बालाई हिस्सा या छत या हम मैदान को कहेंगे या किसी हमवार जगह को लेंगे तो इसको हम सतह कहते हैं। यानी ज़मीन की सतह जो है वो फ़िज़ा से ज़्यादा बुलंद नहीं है। तो प्यारे बच्चों, हम पहले सतह और फ़िज़ा को जानने की कोशिश करेंगे। पहले हम सतह को जानने की कोशिश करेंगे। तो अज़ीज़ तुलबा, ये सतह जो है ये किसी चीज़ का बालाई हिस्सा है। यानी अगर हम आप देखो अपनी किताब को लेंगे, हम बहरिस्तान उर्दू को आप लेंगे, जो इसका ऊपर वाला ये जो ऊपर वाला हिस्सा जो है ये आप देखते हो ना, बाहर वाला जो है इसका गता जो है ये जो है इसी को हम लेंगे तो हम ये कहेंगे कि ये ऊपर वाला हिस्सा जो है इस बुक का, इस किताब का, ये इसकी सतह है। क्या बोलेंगे? ये इसकी सतह है। या अगर हम अपने मकान को लेते हैं, आपको पता, आप ज़रा अपने दिमाग में लो अपना मकान, जो उसकी छत है, जो उसका बालाई हिस्सा जो है वो क्या है? वो है छत। अगर हम कहेंगे कि इस मकान का बालाई हिस्सा जो है वो उसकी छत है तो हम कहेंगे कि हमारे मकान का जो छत है वो हमारे मकान की सतह है। ये हो गया सतह। किसी हमवार जगह को सतह कहते हैं। अब देखो अब इसी तरह आप बच्चों, मैं आपको फ़िज़ा के बारे में समझाऊंगी। फ़िज़ा के, क्योंकि पहले ये हमें सतह और फ़िज़ा के बारे में हमें जानना ज़रूरी है। तो मैं आपको, अब हो गया, आपको आया समझ सतह किसको बोलते हैं। जो ऊपर वाला जो हिस्सा होता है, किसी चीज़ का ऊपर वाला हिस्सा होता है, इसको सतह बोलते हैं। अब मैं इसको फ़िज़ा आपको समझाऊंगी, फ़िज़ा किसको बोलते हैं। अगर हम फ़िज़ा की बात करते हैं तो हमारी ज़मीन जो है जिस पे हम रहते हैं ना, ज़मीन पे हम, अब इससे ऊपर का जो हिस्सा है, समझो ये ज़मीन है, ये है ज़मीन, ये देखो ये अब ज़मीन है। जो इसका ऊपर वाला हिस्सा है, क्या ज़मीन का जो ऊपर वाला हिस्सा है, आपको मेरी बात अच्छी तरह से समझना। जो ऊपर वाला हिस्सा है ना, ज़मीन का ऊपर वाला हिस्सा, यानी ज़मीन व आसमान की दरमियानी वसत, यानी ज़मीन और आसमान का दरमियानी हिस्सा जो है, ज़मीन और आसमान के बीच में जो हिस्सा है उसको हम फ़िज़ा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फ़िज़ा। आए समझ? इसको लफ्ज़ फ़िज़ा क्यों कहा गया है? क्योंकि यहाँ पे इस पे पानी भी है, यहाँ पे हवा भी है, खासी हवा है, बहुत हवा है, पानी है, और ये फ़िज़ा जो है जहाँ पे खासी हवा है, इससे हम ज़िंदा रहते हैं। हवा से तो हम ज़िंदा रहते हैं। ये खाली 60 किलोमीटर तक है, क्योंकि ये ज़मीन से 60 किलोमीटर तक है जिसमें हवा है। यानी ज़मीन की सतह से ऊपर वाला हिस्सा 60 किलोमीटर तक जहाँ पे बहुत सारी हवा है। तो जब यहाँ से हम ज़मीन की सतह से तकरीबन 300 किलोमीटर तक इस हवा की मिकदार जो है ये ख़त्म हो जाती है। जब ये ख़त्म हो जाती है तो इसके बाद एक और हिस्सा आ जाता है, यानी जिसको हम, जो चाँद से भी ऊपर वाला हिस्सा है। एक हिस्सा ऐसा आता है जो चाँद से भी ऊपर वाला, तो वो हिस्सा जो बिल्कुल सुनसान होता है, यहाँ ना पानी है, ना हवा है, ना रोशनी है। वहाँ क्या होता है? वहाँ ज़मीन की कशिश का असर नहीं होता है। कशिश का मतलब क्या है? आपको समझ आता है? ग्रेविटी, जिसको इंग्लिश में ग्रेविटी बोलते हैं, उसको बोलते हैं उर्दू में कशिश। कशिश गो पानस कुन उस चीज़ लम्हे। अगर हम, आप देखो, अगर हम कागज़ को हाथ में रखते हैं तो उसको क्या होता है? अगर मैं किसी चीज़ को हाथ में रखूंगी, वो जब नीचे गिरे, इसको क्या होता है? वो ज़मीन पे गिरेगी ना ज़मीन पे। उसको ज़मीन ने क्या किया? उसको ज़मीन ने कशिश की, तो ये नीचे गिरता है। यानी ज़मीन में कशिश है, ये इसको नीचे गिरा देता है। ये कशिश का असर जो है, लेकिन जब हम खला में जाते हैं तो वहाँ क्या होता है? तो वहाँ इस कशिश का असर नहीं होता है, वहाँ कशिश नहीं होती है। यानी ऊपर की चीज़ें नीचे नहीं गिरती है। तो प्यारे बच्चों, मेरे ख्याल से आपको सतह, फ़िज़ा और खला का माने समझ में आया होगा। तो प्यारे बच्चों, ये जो चीज़ें जो है इसको जानना बहुत ज़रूरी है। मैंने पहले भी आपको कहा कि ज़मीन की सतह जो है ये फ़िज़ा से ज़्यादा बुलंद नहीं है।
کیا ہے یہ فضا سے زیادہ بلند نہیں ہے. تو بچوں آپ یہ سمجھنا کہ 60 کلومیٹر تک خاصی ہوا ہوتی ہے اور 300 کلومیٹر تک اس کی حدود یعنی حدیں ختم ہوتی ہے. حدیں یعنی ختم ہوتی ہے، ہوا کی حدیں ختم ہوتی 300 کلومیٹر تک زمین سے اوپر. تو اس سے آگے یعنی 300 کلومیٹر تک سے آگے جب ہم جائیں گے تو ایک ایسی جگہ ہے جس کا نہ کوئی کنارہ ہے. یہ ایک ایسی جگہ ہے جو سنسان دنیا ہے. کیا ہے؟ سنسان دنیا. ہمارے پیارے بچوں، اس سنسان کائنات میں نہ پانی ہے، نہ روشنی ہے، نہ اس سنسان کائنات کو خلا کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اس سنسان کائنات کو خلا کہتے ہیں. پیارے بچوں، جو لوگ اس خلا میں سفر کرنے کے لیے گئے ہیں یعنی اس سنسان جگہ کو دیکھنے کے لیے گئے ہیں، ان میں سے کل ایسے اشخاص ہے جو خواتین تھی. کیا تھی؟ خواتین یعنی عورتیں. خواتین کس کو بولتے ہیں؟ یعنی عورتوں کو. تو بچوں، آج کا جو ہمارا عنوان ہے وہ ہے اس خلا کے بارے میں، اور اس عنوان کا نام جو ہے وہ ہے چند خلا باز خواتین، یعنی کچھ خلا میں جانے والی سفر کرنے والی عورتیں. یعنی اس سنسان جگہ میں جانے کے لیے بھی عورتوں کا ہاتھ ہے. تو پیارے بچوں، آپ بہارستان اردو کو صفحہ نمبر 75 یعنی 75 کھولیے. کھولا آپ نے؟ یہ دیکھو آپ نے کھولا، جہاں پہ آپ ان خلا باز خواتین جو ہے آپ ان کی تصویریں دیکھو گے. یہ دیکھو آپ ان کی تصویریں دیکھتے ہو بچوں، یہ ہے ان کی تصویریں، ان خلا باز عورتوں کی تصویریں. تو سب سے پہلے جب ہم اس خلا میں جانے کے لیے سائنسدانوں نے سوچا تو انہوں نے کہا کہ کیا ہوگا آگے جا کے. انہوں نے سوچا کہ ہم کیسے جائیں گے وہاں. تو انہوں نے ایک خلائی جہاز خلا میں بھیجا. کیا بھیجا؟ خلائی جہاز، جس کا نام تھا، یہ دیکھو آپ، جس کا نام تھا اسپیننگ اول. کیا نام تھا اس کا؟ کیا نام تھا اس کا؟ اسپیوتنگ اول. کیا تھا؟ اسپوتنگ اول. آپ کو سمجھ آیا؟ خلا میں بھیجا. تو اس کامیابی کے بعد ایسے انسانوں کو خلا میں، یہ کب گیا؟ 4 اکتوبر. کیا گیا؟ 4 اکتوبر 1957 عیسوی کو اپنی خلائی جہاز اسپوتنگ اول خلا میں بھیجا گیا. اس کامیابی کے بعد اسے انسانوں کو خلا میں بھیجنے کا خیال آیا. کیا آیا؟ انسانوں کو خیال. چنانچہ روس نے اپنے دوسری خلائی جہاز اسپوتنگ 2 کے ذریعے رائکا رام کی کٹیا خلا میں انہوں نے کہا اب ہم کسی کٹیا کو بھیجیں گے. اب دیکھتے ہیں کہ اس کٹیا کو اگر ہم وہاں انسانوں کو وہاں بھیجیں گے تو انسانوں کے تو اس کے پیچھے انہوں نے یہ تجربہ کہ کیا پتہ کوئی آفت آ جائے، انسان مر جائے. تو انہوں نے اپنے روس سے ایک کٹیا کو بھیجا جس کو نام تھا لائکا. کیا تھا؟ لائکا. تو اس کے بعد امریکہ کے بارے 2 کتے اور 2 بندر بھیجے. یہ دراصل انسان کو خلا میں بھیجنے کی تیاری تھی. سب سے پہلے جو انسان خلائی سفر پر گیا وہ روسی خلا باز یوری گارگین تھا. کیا تھا؟ یوری گارگین. اس نے 12 اپریل 1961 عیسوی کو زمین کے گرد ایک پورا چکر لگایا. یوری گارگین کے کامیاب جو تھی خلائی سفر سے سائنسدانوں کا حوصلہ بلند ہوا. کیا ہوا؟ اب یہ لیسن کافی بڑا ہے. اب میں اس لیسن کا خلاصہ ہی آپ کو سمجھاؤں گی. آپ اس کا خلاصہ سمجھیں. خلا میں جانے کا خواب انسان بہت پہلے دیکھ چکا تھا، لیکن اس خواب کو انسان نے سچ کر کے دکھایا. یہ انسان ترقی کا ایک بہت بڑا قدم تھا. انسانی ترقی کا بہت بڑا قدم تھا. خلائی پرواز کی ابتدا روس نے تو کی. اس نے 14 اکتوبر 1957 عیسوی کو اپنی خلائی جہاز اسپوتنگ اول خلا میں بھیجا. تو اس کے بعد انہوں نے کیا کیا؟ خلا باز یوری گارگن تھے. کیا دوسرے جو خلائی سفر پہ گئے وہ روس کے خلائی باز یوری گارگن تھے. اس سے سائنسدانوں کا حوصلہ بلند ہو گیا. عورتیں بھی اس معاملے میں پیچھے نہیں رہی. روس کی ہی ایک خواتین ویلنٹینا کرشچوکو نے خلا میں جانے کا اعزاز حاصل کیا. کیا کیا؟ خلا میں جانے کا اعزاز حاصل کیا. روس کے بعد امریکہ نے بھی اس سفر میں پہل کی. امریکہ کی خواتین خلا میں جانے کا اعزاز حاصل کیا. سب سے پہلے جو امریکی خواتین خلا میں گئی وہ سلی رائڈ تھی. کیا تھی؟ اس کا نام تھا
سلی رائڈ، وہ امریکہ کے چیلنجز نامی شٹل کے ذریعے خلا میں گئی تھی۔ ہندوستان بھی اس مہم میں ترقی یافتہ ممالک سے تعاون کر رہا تھا۔ حیدرآباد کے راکیش شرما پہلے ہندوستانی خلا باز ہے۔ اس طرح کلپنا چاولہ کو پہلے ہندوستانی خلا باز خواتین ہونے کا فخر حاصل ہے۔ جب کلپنا چاولہ دوسری بار خلا میں گئی تو واپسی پر خلا پر ان کا شٹل کسی حادثے کا شکار ہوا اور اس میں موجودہ جو یہ 7ویں خلا باز ان کی موت ہوگی۔ کیا ہوگی؟ ان کی موت ہوگی۔ تو کلپنا چاولہ نے اپنے اس قول کو سچ کر دکھائی کہ میں خلائی مشن کے لیے بنی ہوں اور اسی کے لیے مروں گی۔ کیا بولا اس نے کہ میں اسی کے لیے خلائی مشن کے لیے بنی ہوں، اور جب اس کا حادثہ ہوا تو اس نے کہا کہ میں اسی عظیم قربانی میں اسی کے لیے مروں گی اور ان کی عظیم قربانی ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ یہ تھا آج ہمارا لیسن۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اچھی طرح سے سمجھا ہوگا۔ اب اگلے ویڈیو تک خدا حافظ۔ کل میں آپ کو سوالات کے جوابات لکھاؤں گی۔